خواجہ سرا اب روڈ پر بلا خوف گاڑی چلا سکتے ہیں۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ پشاور کے خواجہ سرا کو ڈرائیونگ لائسنس جاری کر دیے گئے۔ یہ دا ہسٹری آف پاکستان، یہ فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے کہ ایک ٹرانسجینڈرز کو ہم ڈرائیونگ لائسنس ایشو کر رہے ہیں۔ لائسنس ملنے پر خواجہ سراؤں نے خوشی کا اظہار کیا۔ بذات خود ہمیں ڈرائیونگ آتی ہے، یہ مسئلہ ہمارا حل ہوا، یہ سب سے بہت بیس بات ہے۔ ٹریفک حکام پشاور نے موقع پر 30 خواجہ سراؤں کو لائسنس جاری کر دیے اور کہا کہ دوران ڈرائیونگ ان سے ہر ممکن تعاون کریں گے۔ کیمرامین خرم جلیل کے ساتھ جمیل خان، نیو نیوز، پشاور۔